अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। काफ़ी दिनों से व्लॉग नहीं शेयर किया, अभी सोचा कि चलें आज का दिन आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। कहाँ बिज़ी थी, क्या चल रहा था, सब कुछ आज के व्लॉग में बताती हूँ। अभी मैं निकली थी घर से, मैंने आयशा को पिक करना था। शाहमीर की फूफो को हॉस्पिटल आए हैं हम लोग अभी, तो आयशा को पिक करेंगे और फिर चलेंगे घर। और इतने दिन मुझसे व्लॉग क्यों नहीं शेयर हुआ, हम लोगों की चल रही थी घर की शिफ्टिंग और काफ़ी दिनों से हम लोगों ने पहले तो उधर से सारा सामान पैक किया। मेरा दिल था कि मैं ना हर चीज़ को रिकॉर्ड करूं, लेकिन जब सब पैकिंग चल रही होती है तो बाज़ात फिर ये है कि व्लॉग्स में हेल्प करने वाला कोई बंदा नहीं होता कि चलें थोड़ा बहुत वो रिकॉर्ड कर लें। लेकिन वो बस अचानक से सारी चीज़ें प्लान हुई, सारी पैकिंग पैकिंग की और फिर हमारी शिफ्टिंग स्टार्ट हो गई। अभी हम लोगों को एक हफ़्ता हो गया, वीक हो गया, हम लोग इन्हीं कामों में बिज़ी हैं और हमारी पूरी फैमिली इतनी शदीद किस्म की ना उनको थकावट हुई है। मतलब अभी भी मेरी इतनी ज़्यादा तबीयत डाउन और थकावट थी ना कि मेरा बिल्कुल भी माइंड नहीं था कि मैं ना अभी व्लॉग शेयर करूँगी, मतलब सेट करूँगी इसको एडिट करके आप लोगों से। फिर मेरा ये था कि मैं एक दो दिन तक चलो ना थोड़ा रेस्ट करने के बाद शेयर कर लूँगी, लेकिन फिर मैंने सोचा काफ़ी दिन हो गए हैं तो आज हिम्मत कर ही लेती हूँ। हिम्मत ऐसे था कि थकावट इतनी ज़्यादा इसलिए हुई कि अचानक सब हमारी चीज़ें ये प्लान हुई, हम लोगों ने फिर घर की शिफ्टिंग में लग गए। और इतना ज़्यादा पता घरों में ये सीन हो जाता है, अगर तो वो बिल्कुल होता है ना कि एक तो बिल्कुल थोड़ा बहुत घर का सामान हो या न्यू न्यू जिस तरह आजकल चीज़ें हों तो वो उनको शिफ्ट करना बड़ा आसान हो जाता है। लेकिन हमारी सारी जॉइंट फैमिली है, मतलब मेरी सास, मतलब हम लोग, हमजा की अम्मी हो गई, हम सब फैमिली जो एक साथ ही होते हैं ना, इतना घर का सामान था हमारा वहाँ पे। जो घर की जो मतलब आप लोग सब देख रहे हो वो सारी सेटिंग जो भी घर में थी वो तो चीज़ें थी। मैंने कभी आप लोगों को बेसमेंट भी कभी विज़िट नहीं करवाया था। इतना ज़्यादा सामान था घर का कि मैं आप लोगों को क्या बताऊँ। यहाँ पे आके फिर हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें निकाल दी, जो पुराना फर्नीचर था वो सारा हम लोगों ने निकाल दिया, क्योंकि अचानक सारी चीज़ें प्लान हुई थी। और फिर ये चीज़ों पे ज़्यादा टाइम इसलिए भी हमें लग गया कि हम लोगों ने ना फिर वही वही चीज़ें घर में सेट की कि जो हमें चाहिए थी। मतलब बहुत सारी, जैसा मैंने आपको बताया, आंटी का डाइनिंग था, उनका वो शोकेस हो गया बर्तनों वाला, मतलब इस तरह की सारी चीज़ें बहुत सारी आ जाती हैं, वो सारी हम लोगों ने निकाली। और हमजा के अबू होते थे बाहर, तो उधर से उन लोगों ने, मतलब वहाँ से जब भी उन्होंने आना तो उन्होंने बहुत सारी घर की चीज़ें ले लेके रखी हुई थी। तो इस तरह हमारा ना सामान ज़्यादा था कि मतलब वो कारपेट तक वो हर चीज़ें बाहर से आई हुई थी बहुत सारी। वो बेसमेंट इतना फुल था ना जब उनको निकाला, लेकिन काफ़ी टाइम हमारा वहीं पे सामान थोड़ा सा वेस्ट भी हुआ क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा अच्छी सेटिंग नहीं थी। फिर हम लोगों ने सोचा कि यहाँ पे वही चीज़ें लेके आएँ जो हम लोगों को ज़रूरत की हैं। बाकी ये है कि पता नहीं वो चीज़ें यूज़ होंगी या नहीं होंगी। और फिर हम लोगों ने यही प्लान किया कि हम लोगों ने इन चीज़ों को निकाल दें, और ये पड़ी पड़ी हमें वेस्ट हो रही हैं। तो यहाँ से मेरे रूम के बाहर से इतना अच्छा व्यू आता है ना। फिर मैं नेक्स्ट व्लॉग बनाऊँगी प्रॉपर, जो आप लोगों से शेयर करूँगी। फ़िलहाल तो मैंने ये सारी चीज़ें आप लोगों से ना शेयर करनी थी, बताना था मैं कहाँ बिज़ी हूँ, क्या चल रहा है। तो फिर मैंने बस ये व्लॉग सेट किया आप लोगों के लिए। और मेरी थोड़ी सी ऊपर की सेटिंग हो रही है सेकंड फ्लोर पे। और ना यहाँ पे ये सीन था कि पहले मैंने अपना फर्नीचर रखवा लिया, फिर मुझे पता नहीं क्या हुआ, फिर मैंने कहा कि नहीं, मुझे ना कारपेट रूम में सेट करना है। उसके बगैर पता नहीं मुझे आदत ही नहीं है कि मुझे ये था कि मैंने अपने रूम में कारपेट रखवा के फिर फर्नीचर रखना है, क्योंकि पिछले रूम में भी मेरे यही था और वहाँ पे भी मैंने चेंज करना था। लेकिन फिर मैंने यहाँ से फर्नीचर फिर निकलवाया और फिर मैंने अपना फर्नीचर दोबारा से सेट करवाया, उसमें ज़्यादा टाइम लग गया। और ये सारे जो मेरे जो शादी के बर्तन थे, अक्सर मैं बताती होती थी कि वो मेरे यूज़ में कभी आए ही नहीं, वो जैसे ख़रीदे जिस तरह आए घर में वैसे ही पैक रह गए। तो अब यहाँ पे आए हैं तो फिर ये था, ये अब मेरा सारी शिफ्टिंग ऊपर वाले फ्लोर पे हुई है और सब मतलब मेरी जो
مطلب سسٹر ان لا ہے اور مدر ان لا ہو گئیں، یہ سب نیچے والے فلور پہ ہے، تو یہاں کا بھی سارا میں آپ لوگوں کو وزٹ کرواؤں گی۔ ہم لوگوں نے سب سے پہلے تو نیچے والا پورشن سارا سیٹ کیا تھا، اور پھر سیکنڈ والا بعد میں ہوا کہ چلیں یہ ہو جائے گا، بعد میں کر لیں گے۔ تو یہاں پہ سارے جو ہے نا باکس میں نے کھولے، کیونکہ پورا کچن جو تھا نا یہاں پہ مجھے یہ تھا کہ ساری چیزیں نکال کے نا یہاں پہ سیٹ کر لیتی ہوں۔ باکس ویسے بھی خراب ہو رہے تھے، میں نے کبھی برتن کھولے ہی نہیں تھے کبھی بھی، جب سے خریدے تھے نا اس کے بعد میں نے کبھی کھولے ہی نہیں، نہ دیکھے ان میں ہے کیا۔ اچھا، گھر شفٹنگ کے بعد ہے نا بہت ساری چیزیں خراب ہوتی ہیں، ویسٹ ہوتی ہیں بہت ساری۔ اسی طرح ہمارے گھر میں تھا کہ ہماری فیملی بہت بڑی بھی نہیں تھی، لیکن سب ساتھ میں رہتے تھے نا، تو ہر چیز مطلب آنٹی کی یوز ہو رہی تھی، کچن میں بھی ہو گئی، اور فرنیچر میں جو میرے روم میں تھا وہ سارا تو یوز ہو رہا تھا، لیکن بہت ساری چیزیں نا وہ آنٹی کی یوز ہوتی تھی، مطلب میری اپنی کمی ہوئی ہیں، تو ضرورت ہی نہیں پڑی تھی، سب اتنا کچھ تھا تو وہ نکالی نہیں، نہ پھر آنٹی نے مجھے کبھی کہا کہ نکالیں، میرا دل تو کرتا تھا، لیکن پھر وہی بات ہے کہ اسپیس نہیں بچتی تھی کہ ان کو کھول کے کہیں رکھوں یا چیزیں یوز میں آئیں۔ خیر اچھا، یہ سارا کرنے کے بعد ہے نا آج تقریباً جا کے ہماری سیٹنگ ہوئی ہے، آج تھوڑا سا گھر سیٹ ہوا ہے۔ ابھی میں آپ لوگوں سے بات کر رہی تھی کہ چیزیں ٹوٹتی بھی ہیں، خراب بھی ہوتی ہیں، نقصان بھی ہوتے ہیں، تو یہ سیم یہ والی میری وارڈروب بالکل نیو تھی، آپ لوگوں کے ساتھ اکثر میں وزٹ بھی کرواتی رہتی تھی۔ اس بیچاری کا سب سے زیادہ برا حال ہوا، یہ اتنی ہیوی تھی، یہ سیڑھیوں سے تو گزری نہیں، اس کو باہر جو تھا باندھ کے اس کو اوپر کو کھینچا، تو اس طریقے سے اوپر لے کے آئے، تو وہ جب اس کو کافی لوگوں نے مل کے نا، آدمیوں نے مل کے اس کو کھینچا، جب اوپر لانے کی کوشش کی تو یہ اس کا پیچھے سے وہ سارا ڈیمیج ہو گیا، مطلب یہ ٹوٹ گئی۔ پھر اب یہ تھا کہ اس کو اتنی مشکل سے اوپر لے کے آئے ہیں، تو اب یہ کیسے نیچے جا کے اس کو ریپیئر کروایا جائے، تو بس پھر کیا ریپیئر کروانی، جو فرنیچر والے تھا اس کو ہی بلوا کے بس اتنی سی اس کو سیٹ کیا کہ وقتی ہے نا یہ ساری چیزیں سیٹ ہو جائیں، اس کو بعد میں کرتے رہیں گے۔ تو یہ پیچھے سے کافی خراب ہو گئی، لیکن یہ ہے کہ اب نا جتنا وہ پورشن سارا تھا نا خراب ہوا اس کو کور کر دیا وقتی، جو کہ ایک دفعہ یہ ساری چیزیں سیٹ ہو جائیں بعد میں اس کا پیچھے سے پورا ہی چینج ہوگا، جو وہ ہارڈ بورڈ یوز کرتے ہیں، جو بھی چیزیں وہ یوز کرتے ہیں تو اس کو بعد میں پھر وہ پورا چینج کروا لیں گے، لیکن وقتی یہ ساری چیزیں سیٹ ہو جائیں، کیونکہ ہم لوگ بہت دنوں سے کھپ رہے ہیں کہ ہر چیز سیٹ ہو جائے۔ تو یہاں پہ آج تقریباً میرے کپڑے بھی سیٹ ہوئے ہیں، نہیں تو ہر چیز بہت بکھری ہوئی تھی۔ تو ابھی یہ وارڈروب بھی سیٹ ہو گئی ہے، کچھ میں نے جو یوز میں تھے، جو بسترے آتے ہیں ہر چیز، وہ میں نے نیچے والے پورشن میں رکھی ہے کہ کوئی مہمان آئے تو مجھے ایزیلی نکالنے پڑیں، کیونکہ یہ اوپر والا پورا پورشن سیپریٹ ہے۔ تو وہ ساری چیزیں بھی سیٹ ہو گئی ہیں میری، باقی فرنیچر بھی تقریباً سیٹ ہو گیا ہے، برتن بھی ہو گئے ہیں۔ تھوڑا سا اب کوشش کروں گی کہ اپنے ریگولر ولاگس پہ آؤں۔ ابھی کچھ کپڑے مطلب میرے ابھی پڑے ہیں اسی روم میں، بہت مطلب کچھ چیزیں رہ گئی ہیں، ڈریسر رہ گیا ہے میرا، بہت ساری اس طرح کی چیزیں ابھی رہ گئی ہیں، کیونکہ ہم لوگ پہلے نیچے کی سیٹنگ میں لگے رہے پھر اوپر آئے، تو اب بس یہی والا کام رہ گیا، جس طرح اس روم کا بھی میں حال دکھانا نہیں چاہ رہی تھی لیکن پھر میں نے دکھا دیا، تو یہ ہم لوگ کل کے دن پہ رکھ لیں گے، کل کر کے فری ہو جائیں گے۔ اور ابھی بس ہے نا فریش ہوتے ہیں۔ آج موسم اچھا تھا، موسم اس طرح تھا کہ آندھی والا بھی تھا اور تھوڑی سی بارش ہوئی، زیادہ نہیں ہوئی تھی، تو یہاں پہ میں ہو گئی تھی فریش، اور میرے فیس سے کافی زیادہ تھکاوٹ فیل ہو رہی ہے، کیونکہ میں واقعی میں بہت زیادہ تھک گئی تھی، کیونکہ چیزیں دکھنے میں کچھ اور لگ رہی ہوتی ہیں اور کرنے میں کچھ اور ہوتی ہیں۔ لگ ایسی رہا ہے کہ یہ بالکل آسان سا تھا، لیکن یہ کچھ آسان نہیں تھا یہ بہت ٹف تھا۔ اور یہاں پہ میں فریش ہو کے نیچے آئی، کھانا شانا کھایا ہم لوگوں نے، کافی ٹائم ہو گیا ہے، رات کی بن رہی تھی چائے، اور ابھی میں چائے بناؤں گی، اور شامی کو بھی ابھی مجھے کھانا کھلانا تھا، لیکن وہ جناب اوپر چلے گئے ہیں۔ یہاں پہ میں نے اس کو کہا تھا کہ کھانا کھا کے پھر ہی جانا، تو بس میرے اینڈ والے کام چل رہے ہیں، یہاں پہ آنٹ والا بھی تھا تھوڑا سا، تو پھر میں نے کہا یہ سارے کمپلیٹ کر کے پھر اوپر جاتے ہیں۔ یہاں ہمارے جو دہی بننا ہے، کیونکہ یہاں پہ سب لوگ نا صبح کو لسی پیتے ہیں، دہی پھر ان لوگوں نے کھانا ہوتا ہے، تو بس پھر میں نے کہا جاتے جاتے چلیں یہ بھی کمپلیٹ کر لیں۔ پھر میرے یہ ہے کہ مجھے کوکنگ شوکنگ کے لیے مطلب جو بھی کھانے پینے کی چیزیں وہ سب نیچے ہو رہی ہوتی ہیں،
تو مجھے یہ ساری چیزیں کمپلیٹ کر کے پھر اوپر جانا پڑتا ہے تاکہ میرے بار بار چکر نہ لگیں. تو یہ کام کمپلیٹ کر لوں پھر چلتے ہیں اوپر اور ریسٹ کریں گے. فائنلی آج کا میرا ولاگ پھر یہی تھا. میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ ساری چیزیں شیئر کر لوں اور میں کہاں بزی ہوں, کیا کر رہی ہوں, اور کافی ٹائم سے میرے ولاگ نہیں آ رہے, تو مجھے تھا کہ یہ میں ساری چیزیں آپ سے شیئر کر لوں اور آپ لوگوں کو ایک دفعہ بتا دوں. اور باقی کافی کنڈیشن خراب ہے. میں ابھی دیکھ رہی تھی میرے سارے نیلز بھی ٹوٹ گئے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہم لوگ اب رکھیں گے آہستہ آہستہ. بس آج کا میں نے آپ لوگوں سے شیئر کرنا تھا کہ کہاں بزی تھی. اور ولاگ اچھا لگا تو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اور یہیں پہ کرتے ہیں اپنے ولاگ کا اینڈ. اللہ حافظ.